نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی بندہ نماز کے اندر سورہ فاتحہ پڑھتا ہے تو اس کی ہر آیات میں اللہ تعالیٰ اس شخص کو جواب دے رہے ہوتے ہیں وہ جواب کیسا ہوتا ہے کہ جب بندہ کہتا ہے نا کہ الحمدللہ رب العالمین جس کا ترجمہ یہ ہے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو رب العالمین ہے تو آگے سے اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں وہ جواب کیا ہے حمدنی عبدی میرے بندے نے میری تعریف کی اور پھر جب بندہ کہتا ہے نا آگے الرحمن الرحیم تو آگے سے اللہ جواب دے دیتے ہیں اثنا علی عبدی میرے بندے نے میری تعریف کی اور پھر اس کے بعد جب بندہ کہتا ہے کہ مالک یوم الدین آگے سے اللہ جواب دیتے ہیں مجدنی عبدی میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی پھر جب بندہ کہتا ہے نا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین تو آگے سے اللہ جواب دیتے ہیں ھذا بینی و بین عبدی اس جملے کا اس نے یہ جو جملہ کہا ہے کہ آدھا میرا اور آدھا اس کا کیا معنی کہ ایاک نعبد کہہ رہا ہے کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں تو یہ بات تو اللہ کیلئے ہے نا کہ ہم اللہ کی عبادت کرتا ہے اور جب بندہ کہتا ہے نا کہ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ ہم آپ سے ہی مدد مانگتے ہیں یہ جو مدد مانگ رہے ہیں یہ اپنے لئے مانگ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ میرا بندہ جو بھی کچھ مانگے گا میں دوں گا اور اس کے بعد جب بندہ کہتا ہے کہ اِهْدِنَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِينَ تو اللہ تعالیٰ وعدہ فرما لیتے ہیں کہ تم جو مانگ رہے ہو وہ ہم دیں گے صراط مستقیم ہم دیں گے سیدھے راستے پر تمہیں چلائیں گے لیکن ہوتا کیا ہے ہم لوگ بے دھیانی میں ایک سانس کے اندر الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین پڑھ لیتے ہیں والضالین تک آپ نے اللہ تعالیٰ کا جواب نہ سنا نہ جواب دینے کا وقفہ دیا لیکن جب ہماری یہ حالت ہے تو اللہ تعالیٰ کو جواب دینے کی کیا ضرورت تو اس لئے جب سورہ فاتحہ نماز کے اندر پڑھو نا تو ٹھہر ٹھہر کر الحمدللہ رب العالمین آگے سے اللہ جواب دیتے ہیں تھوڑے سے وقفے کے ساتھ الرحمن الرحیم تھوڑے سے وقفے کے ساتھ مالک یوم الدین تھوڑے سے وقفہ لو ایاک نعبد و ایاک نستعین اس طرح سورہ فاتحہ اگر ویڈیو کو اچھا لگا ہو لائک اور شیئر کر دیں میراج آفیشیل کو سبسکرائب بھی کر دیں